تنکور قصبے میں 12 وفات کے موقع پر جلوس محمدی نکالا گیا۔ یہ جلوس دین دیال چوراہے سے شروع ہو کر پورے تنکور نگر میں نکالا گیا۔ اس موقع پر سرکشا کے ویاپک پربندھ بھی کیے گئے اور تنکور کی چیئرمین راجوتی دیوی جی کے پتر دیپک سنگھ بھی اس جلوس میں شامل ہوئے۔ افضل قیامت، افضل قیامت، آخر قیامت،
اچھے اچھے عمل